मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम कुरान मजीद के 26वें पारे का मुख्तसर खलासा आपके सामने बयान करने की कोशिश करेंगे। कुरान मजीद का 26वां पारा सूरतुल आकाफ से शुरू होता है, जिसमें इरशाद है कि मुशरिक के पास शिर्क की कोई दलील नहीं होती। यानी ये बेदलीले लोग होते हैं जो अल्लाह के अलावा गैरों को सजदा कर रहे होते हैं, और जो शिर्क करते हैं इनसे कहिए कि अगर वो सच्चे हैं तो कोई साबका किताब का इल्म या इल्म का कोई एक टुकड़ा अपने मौक़िफ़ की दलील के तौर पे तो पेश करें, कोई इल्हाम आप पे उतरा हो तो उसके हवाले से वज़ाहत दें। मज़ीद इरशाद हुआ कि इससे बड़ा गुमराह कौन हो सकता है जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारता है, जो क़यामत तक इसकी पुकार का कोई जवाब नहीं दे सकता। पुकारना तो उस रब्बुल आलमीन को पुकारो जो हर हाल में बंदा मोमन को जवाब देता है, जो इंसान जिस हाल में भी पुकारता है अल्लाह जवाब से उसको नवाजता है, अपनी रहमत उसके ऊपर नाजिल करता है। तुम ऐसे लोगों को पुकार रहे हो, ऐसे बुतों को, बेजान चीज़ों को पुकार रहे हो। अल्लाह कहता है जो क़यामत तक भी तुम्हारे इस पुकार का जवाब नहीं दे सकते, और वो इनकी पुकार से गाफिल है। बुत को पता ही नहीं कि मुझे पुकार रहा है। ये बदबख्त इंसान अल्लाह को छोड़कर क्यों गैरों को सजदा कर रहा है। मजीद इरशाद फरमाया कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और उस पर फिर डट गए, कालू रब्बुना अल्लाहु सुम्मा इस्तकामू, ये इस्तकामत बड़ी चीज़ है। तो अल्लाह फरमाता है कि ना इन पे कोई खौफ होगा और ना ये गम होगा। ये वलायत के आला दर्जे पे फायज हो गए जो इस्तकामत वाले होते हैं, जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है और उस पर फिर डट गए। और ये लोग जन्नती हैं, हमेशा इसमें रहेंगे, और इनको जो इन्होंने नेक अमाल किए उनका जज़ा ज़रूर अता की जाएगी। आगे अल्लाह पाक फरमाता है कि हमने इंसान को वालिदैन से अच्छे बर्ताव का हुक्म दिया है। वालिदैन के साथ एहसान करो, उनको उफ तक भी ना कहो। इसकी माँ ने तकलीफ़ के साथ इसको उठाए रखा और तकलीफ़ के साथ इसको जन्म दिया, और इसके हमल और इसके दूध पीने की मुद्दत 30 माह है। यानी 30 माह तक 9 महीने पेट में रखती है, फिर अगला अरसा वो दूध पिलाती है। 30 माह तक माँ मशक्क़त कितनी ज़्यादा बर्दाश्त करती है। आगे अल्लाह फरमाता है यहाँ तक कि जब वो अपनी जवानी के इंतहा को पहुँच जाता है, यानी 40 साल का हुआ, तो इसने कहा है मेरे रब मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नियामत का शुक्र अदा कर सकूँ, और जो मुझे मेरे वालिदैन को दी मुझे तौफीक दे कि मैं ऐसे नेक अमाल करूँ को जो मेरे वालिदैन को भी पसंद आएँ, और तू मेरी औलाद की भी इस्लाह फरमा दे। ये एक मोमन बंदा इस तरह दुआ फरमाता है। अल्लाह दुआ का तरीका बता रहे हैं कि इस तरह वालिदैन के लिए भी, औलाद के लिए भी दुआ करें। और मैं तेरी बारगाह में आकर तौबा करता हूँ, बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ। अल्लाह पाक ऐसे लोगों के बारे में फरमाता है कि यही वो लोग हैं जो ऐसी दुआएं करते हैं जिनके बेहतरीन अमाल हमने कबूल किए हैं, इनकी खताओं को हमने माफ़ किया है। ये लोग जन्नती हैं इस सच्चे वादे के मुताबिक जो दुनिया में इनके साथ वादा किया गया था। नीज़ अल्लाह तबारक व तआला ने आगे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथ सहाबा और क़यामत तक के आने वाली उम्मत को सब्र की तलकीन की, और फरमाया कि राह हक़ में इस आपसे पहले भी मुश्किलात आई। उलुल अज़म अंबिया यानी नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम पे भी इस राह हक़ में आजमाइशें आती रही। जब वो लोगों को दावत देते रहे तो ये बदबख्त लोग उनकी दावत को जुटलाते रहे। तो अल्लाह फरमाता है कि ये सब्र करने वाले थे, इसलिए जो साबका अंबिया की तरह सब्र करता है वो भी सबकत करने वालों में शामिल हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरतुल आकाफ के बाद आगे सूरह मोहम्मद शुरू होती है, जो मेरे और आपके आका और मौला जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम में शुरू होती है, कि जिसमें अल्लाह पाक का ऐलान फरमाते हैं कि जो लोग कुफ्र का इर्तिकाब करते हैं और अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं, इनके अमाल गुमराह कुन हैं। जो लोग ईमान लाए, नेक अमल करते रहे और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली किताब पर ईमान लाए, जिसको अल्लाह ने हक़ के साथ नाज़िल फरमाया, तो अल्लाह इनकी ख़ताओं को माफ़ कर फरमा देगा और इनके मामलात को संवार देगा।
یعنی جس نے اپنی خطاؤں کو معاف کروانا ہے، اپنے معاملات کو سنوارنا ہے، وہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت اور اتباع والا تعلق قائم کرے۔ آگے اللہ پاک نے اپنی ذات کے منکروں کا ذکر فرمایا کہ اہل کفر کا رہن سہن اور کھانا جانوروں کی مانند ہے اور یہ جہنم ان کا ٹھکانہ ہے۔ جس طرح جانور حلال اور حرام میں تمیز کے بغیر کھاتے ہیں، اس طرح یہ کافر لوگ بھی، یہ منافق لوگ بھی، یہ بدبخت حلال اور حرام کی تمیز کے بغیر کھاتے ہیں، اور اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے جہنم کے دہکتے انگاروں کو تیار کر رکھا ہے۔ قرآن کی آیات پہ غور کریں کہ جو حلال اور حرام کی تمیز نہیں کرتے، اللہ فرما رہا ہے کہ میں نے جہنم کے دہکتے ہوئے انگارے ان کے لیے تیار کر رکھے ہیں۔ اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ لوگ قرآن مجید میں غور کیوں نہیں کرتے؟ بارہا قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ غور کرو، فکر کرو، تدبر کرو، تفکر کرو، عقل استعمال کرو۔ کیا ان کے دلوں پہ تالے لگ گئے ہیں؟ قرآن کہتا ہے جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ واحد ہے، وہ یکتا ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں، وہ رب العالمین ہے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکتے رہے، ہدایت واضح ہو جانے کے بعد بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت کرتے رہے اور وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، ان کے اعمال برباد ہو چکے ہیں اور یہ لوگ ذلت کی انتہائی گہری وادیوں میں چلے گئے۔ آخر میں سورت میں استبدال قوم کی آیات ہیں جس میں ارشاد ہے کہ اے لوگوں جنہیں اللہ کے راستے میں نکلنے اور خرچ کرنے کی دعوت دی جاتی ہے، یعنی تبلیغ اسلام اور اسلام کی سربلندی کے لیے زبان کے ساتھ دعوت دینا، قلم کے ساتھ دعوت دینا، انٹرنیٹ کے ذریعے دعوت دینا اسلام کی، اور اپنا مال، اپنی جوانی، اپنا سب کچھ دین اسلام کے لیے قربان کرنا۔ تو تم میں سے کچھ لوگ بخل کرتے ہیں، وہ اپنی چیزوں کو بچا بچا کے رکھتے ہیں، وہ نہ زبان استعمال کرتے ہیں حق کی خاطر، نہ مال استعمال کرتے ہیں، نہ اپنا علم استعمال کرتے ہیں، نہ عقل استعمال کرتے ہیں۔ یاد رکھو جو بخل کرتا ہے وہ اپنی جان کے ساتھ بخیلی کرتا ہے، کیونکہ یہ جان اسی کی دی ہوئی، یہ مال اسی کا دیا ہوا، یہ علم اسی کا دیا ہوا، اسی کی راہ میں لٹانا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں غنی ہوں اور تم سب فقیر ہو، کیونکہ غنی وہ واحد ذات ہے جس کو وہ چاہتا ہے غنا عطا فرماتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں اس بات پہ قدرت رکھتا ہوں کہ تمہیں تبدیل کر کے کسی اور قوم کو اللہ کے راستے میں نکلنے اور خرچ کرنے کا کام لے لوں، وہ قوم جو تم جیسی بخیل نہ ہو۔ کتنی بڑی بات کی گئی تبلیغ اسلام کے لیے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، حفاظ پہ خرچ کرو، مبلغین پہ خرچ کرو، مبلغین کی جماعتیں لے کے نکالو، مصلحین کی جماعتیں نکالو، صالحین کی جماعتیں نکالو، ان پہ خرچ کرو، ان پہ لٹاؤ۔ اللہ کہتا ہے اگر ایسا کام نہ کیا تو میں تمہیں ہٹا دوں گا، تمہاری جگہ کوئی نئی جماعت لے آؤں گا جو میرے دین کی سربلندی کے لیے کام کرے گی۔ اس کے بعد سورہ فتح شروع ہوتی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فتح مبین کی بشارت دی گئی۔ یہ فتح مبین کی خوشخبری صلح حدیبیہ کے پس منظر میں ہے کہ اس معاہدے کی بعض شکوں سے مسلمانوں کی کمزوری ثابت ہوتی تھی ظاہری طور پر، لیکن اللہ نے قرآن میں اس کو فتح مبین قرار دیا، کیونکہ اس معاہدے کے بعد اشاعت اسلام کے درمیان جو دعوت میں رکاوٹیں عائل تھی وہ ختم ہو گئی، اور صرف 2 سال کے عرصے میں مسلمانوں کی تعداد 1400 سے تجاوز ہو کر 10,000 ہو گئی۔ یہ سورت 2 متضاد گروہوں کا تذکرہ کرتی ہے، ایک وہ جو غیر مسلح ہو کر اسلحہ کے بغیر گھر سے دور ہونے کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک اشارہ پر بیعت جہاد کرتے ہیں ایک درخت کے نیچے، اور عہد کرتے ہیں کہ فتح یہ شہادت تک آپ کے ساتھ وفاداری کریں گے، آپ پہ اپنی جانیں قربان کر دیں گے، اللہ کے راستے میں سب کچھ قربان کر دیں گے۔ اللہ کو ان کا جذبہ پسند آتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ جو بیعت کے لیے ہاتھ بڑھاتے تھے ان کے ہاتھ پر اللہ کا ہاتھ ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جو خیر کے کاموں پہ بیعت کرتا ہے، جو حق کے لیے بیعت کرتا ہے، اس کی بیعت پہ اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ پھر فرمایا کہ اللہ مومنوں سے راضی ہے جنہوں نے ایک درخت کے نیچے، یعنی بیعت رضوان کہا گیا، ایک درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست اقدس پہ بیعت کی۔
اور اس بیعت کا کیا پھر اللہ صلاح دیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فتح مبین کی بشارت عطا فرماتا ہے۔ اور ان آیات کے نزول کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام کے دل خوشی سے مخمور ہو گئے، اور صرف 2 برس کے قلیل عرصے میں مسلمانوں کو فتح مکہ جیسی ایک عظیم فتح مبین سے نوازا گیا۔ اور دوسرے گروہ کا اس سورہ میں ذکر ہے، وہ جو منافقین تھے، جو مدینہ ہی سے آپ کے ساتھ نہیں گئے تھے، جو حیل و حجت کا کام لیتے تھے، جب اسلام کی بات آئے، جب حج کرنے کی بات آئے، جب جہاد کرنے کی بات آئے، تو یہ اپنے لبرل دوستوں کو ناراض نہیں کر سکتے تھے، یہ کافروں کو ناراض نہیں کر سکتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ مسلمان مکہ سے زندہ واپس ہی نہیں آئیں گے، وہ ان کو مار دیں گے، جس طرح آج بھی کچھ لوگ ڈر سے کہتے ہیں کہ طاغوتی طاقتیں ہمیں ختم کر دیں گی، مغرب کی ترقی ہمیں مار دے گی، چین کی سرمایہ داری ہمیں تباہ کر دے گی۔ نہیں بابا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا اگر اخلاص کے ساتھ ایک بھی ٹھہرا رہا تو اس کو دنیا کی کوئی طاقت بھی ختم نہیں کر سکتی۔ ہم 313 ہوں یا 72 ہوں، ہم نہیں، غالب آنا ہے۔ یہ ہمارے آبا کی سنت ہے، اور ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ تم حق پر ہو تو تم ہی غالب آؤ گے۔ اور ان منافقوں کے بارے میں بتایا کہ جب یہ واپس جائیں گے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ جھوٹے عذر پیش کریں گے۔ ان کے 3 امور ارشاد فرمائے کہ اسلام کو غلبہ ملے گا، علمی طور پر بھی اور عالمی طور پر بھی، ہر لحاظ سے اسلام غالب آئے گا۔ اور دوسرا، آپ کے ساتھیوں کی تعریف کی گئی کہ جنہوں نے بے سر و پا آپ کے دست اقدس پہ موت کی بیعت کی، جہاد کی بیعت کی۔ اور تیسرے نمبر پہ لیے ان کے اجر عظیم اور مغفرت کا وعدہ ہے، جو صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں سب کچھ قربان کر رہے تھے۔ نیز جاہلیت کی حمایت یعنی لسانی گروہی مفادات، کولیکٹرل جو بینیفٹس ہیں، ان کے حوالے سے ان کے اصول کے لیے جتھے سازی کرنے کی سخت مذمت کی گئی۔ اسلام صرف اسلام کی سربلندی کے لیے اور ظلم کے خاتمے کے لیے جہاد کا حکم دیتا ہے۔ لسانی فسادات، شخصی تعصبات کے اندر آ کر یہ جتھے بنانا، ایک دوسرے پہ حملے کرنے کی اسلام مذمت کرتا ہے۔ نیز آگے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو ان کے ساتھی ہیں وہ کفار پر سخت ہیں۔ یعنی صحابہ کی تعریف ہو رہی ہے کہ یہ آپس میں تو بڑے نرم دل ہیں، رحم دل ہیں، لیکن کافر کے خلاف، ظالم کے خلاف یہ سخت دل ہیں۔ اور ہے مخاطب، تو دیکھے گا ان کو، اگر تو محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی غلاموں کی نشانیاں دیکھنا چاہتا ہے تو ان کی نشانی ہے کہ وہ رکوع اور سجود میں اپنے رب کا فضل اور اس کی رضا تلاش کر رہے ہوں گے، اور ان کے چہروں میں سجدوں کی روحانیت اور طمانیت ہوگی۔ اور ان کی مثال ہم نے قرآن سے پہلے تورات اور انجیل میں بھی عطا فرما دی، وہاں بھی بیان کر دی گی۔ ان کا غضب کفار کے لیے ہے، اور اللہ ایمان اور عمل صالحہ کرنے والوں کو مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ فرماتا ہے۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ اس سورہ میں اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی نشانی یہ بیان کر رہا ہے کہ وہ آپس میں نرم دل ہوں گے، مسلمانوں کے ساتھ، اہل حق کے ساتھ خندہ پیشانی کے ساتھ پیش آتے ہوں گے، لیکن ظالم کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار کے ساتھ غضبناک ہو کر لڑیں گے۔ اور صرف لڑیں گے ہی نہیں، بلکہ جب فارغ ہوں گے تو رکوع اور سجدے میں جا کر اللہ کی رضا تلاش کریں گے، اور انعام یہ ہوگا کہ ان کے چہروں پہ نور آ جائے گا، ان کے چہرے ایمان کی حلاوت سے بھرپور ہو جائیں گے، اور ان لوگوں کے لیے مغفرت اور اجر عظیم ہے۔ یہاں پہ یہ صورت اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اس صورت کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ اس صورت کی آخری آیت میں قرآن مجید کے تمام حروف تعجی جو عربی زبان کے ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد سورۃ الحجرات شروع ہوتی ہے۔ اس میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اہل ایمان، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک قدم بھی آگے نہ بڑھنا۔ ارشاد ہے کہ اے ایمان والو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آوازوں سے اونچی آواز نہ کرنا، ورنہ تمہارے اعمال ضبط ہو جائیں گے۔ ان کے سامنے کبھی بلند آواز سے بات نہ کرنا جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ ان کے سامنے اگر اونچی آواز کی، آداب کی خلاف ورزی کی، تو قرآن کہتا ہے کہ جو محمد علیہ الصلوۃ والسلام کیا
आदाब का ख्याल नहीं करता, वो कहता है कि तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे और तुम्हें इसका पता भी नहीं चलेगा। मालूम ये हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का जो अदब नहीं रखता उसको ये सजा दी जाती है कि उसके अमाल हकारत कर दिए जाते हैं। लेकिन वो ज़हम और गुमंड में होता है, उसको मालूम ही नहीं होता कि मैं कितने घाटे में चला गया हूं और तुम्हें इसका पता भी नहीं चलेगा। आगे इरशाद होता है कि जब कोई फासिक तुम्हारे पास खबर लेके आए तो इसकी खूब तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम बगैर सबब के किसी कौम के खिलाफ हो जाओ और तुम्हें अपने किए पे नदामत हो। ये आजकल के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और बिलखुसूस सोशल मीडिया के लिए कुरान की आयत चीख चीख कर आवाज लगा रही है कि तहकीक के बगैर कभी भी खबर को आगे ना फैलाओ। मेरे आका अलैहिस्सलाम की हदीस का मफहूम है कि किसी के फासिक होने के लिए, झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि वो सुनी सुनाई बात को आगे ट्रांसफर करे। जब भी बात करो ऑथेंटिक दलाइल के साथ, तहकीक के साथ और अकायद को सामने रखते हुए सच बोला जाए। ये आधा सच और आधा झूठ भी ना बोला जाए, क्योंकि आधा सच और आधा झूठ जो होता है ये मुकम्मल झूठ से भी ज्यादा खतरनाक साबित होता है। इसलिए झूठ से मुकम्मल तौर पर और आधे सच और आधे झूठ से भी मुकम्मल तौर पर निजात हासिल की जाए। सिर्फ सच बोला जाए, सच अपनाया जाए, सच के रास्ते पे चला जाए और सच का सामना किया जाए, फिर ही हमारी कामयाबी हो सकती है। ये कुरान की आयत हमें पकार पकार कर इस चीज का दर्स दे रही है कि अगर इंसान ने कामयाब होना है तो उसे सच्चाई का रास्ता इख्तियार करना होगा। आगे इरशाद हुआ कि अगर मोमिनों के दो गिरोह आपस में नजरियाती इख्तलाफ की वजह से या किसी भी मामलात में जंगो कताल शुरू करा दें तो इनके दरमियान सुलह करवा देनी चाहिए, ना कि हवा देनी चाहिए। जिस तरह आजकल हमारा मीडिया सियासी लोगों को आपस में लड़ाता है, मजहबी लोगों को लड़ाने की कोशिशें की जाती हैं। नहीं नहीं, इस्लाम ये कहता है कि इस जलती आग पे पानी डाला जाए, दो गिरोह आपस में लड़ जाए, उनके दरमियान सुलह सफाई की बात करो। और अगर एक गिरोह सरकशी पे तुला हुआ हो, वो किसी की बात ना मान रहा हो, वो जरगे की बात ना माने, वो मुअज़्ज़िज़ीन की बात ना माने, तो ऐसी सूरत में फिर बागी ग्रुप जो होता है, जो अहले हक की मुखालफत करता है, जो अदालतों का एहतराम नहीं करता, जो काजी और कुज़ा के फासले नहीं मानता, लेकिन अदालतें भी ऐसी होनी चाहिए जो शरीयत के मुताबिक और अकायद के मुताबिक फैसले देने वाली हूं। तो ऐसी अदालतों का, ऐसे इदारों का एहतराम करना चाहिए। जो ऐसे इदारों का, जो सच्चे इदारों का अगर एहतराम नहीं करता तो वो बागी हो जाएगा। और बागी के खिलाफ कुरान कहता है कि जंग करो यहां तक कि वो सुलह पे आमादा हो जाए। बेशक मोमन आपस में भाई भाई हैं, बस भाइयों में सुलह सफाई करवा दिया करो। यहां बड़ी वाज़ेह बात है कि आप बागी उसको ना कहें अगर आपकी अदालतें झूठ बोलती हैं, आपकी अदालतों में हक के फैसले नहीं होते, आपके इदारे शख्सियत पसंदी पे लग गए हैं, आपके इदारे इकरबा परवी पे लग गए हैं। फिर अगर आपके खिलाफ कोई उठता है, कोई जबान से बात करता है, तो वो रियासत का बागी नहीं होता, बल्कि वो इस्लाह का पैगाम दे रहा है। बागी उस वक्त होता है कि जब आप इंसाफ की बात करें, आप सच की बात करें, आप आइन पे चलें, आप कुरान और इस्लाम पे चलें। फिर अगर आपके खिलाफ कोई बगावत करता है तो वो बागी कचले जाने का हकदार है कुरान की आयत से। लेकिन ऐसा ना हो कि आप इस कुरान की आयत को अपनी नफसानी ख्वाहिशात के मुताबिक डाल लें और जो बंदा भी आपसे इख्तलाफ करे आप बागी समझ के उस पर चढ़ दौड़ें। आप लिबरल लोगों को खुश करने के लिए लोगों को फांसियों पे चढ़ा दें। आप मगरब को राजी करने के लिए कलमा पढ़ने वालों को जेलों में बंद करें। इस्लाम इस चीज की इजाजत नहीं देता। कुरान को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल न करें। कुरान अल्लाह की किताब है, इसको अल्लाह ने जिस तरह उतारा है और आका अलैहिस्सलाम ने जिस तरह समझाया है उसी के मुताबिक अमल करें, वरना खुद भी गुमराह होंगे, कौम को भी गुमराह करेंगे और पस्तियों में चले जाएंगे। इसलिए कुरान ये कहता है कि मोमिनों में आपस में सुलह सफाई करवा देनी चाहिए। आगे इरशाद है, ईमान वालों, अखुवत का ये तकाजा है, इस्लामी भाईचारे का ये तकाजा है कि तुम में से मर्द दूसरे मर्दों का मजाक ना उड़ाएं और औरतें दूसरी औरतों का मजाक ना उड़ाएं। यानी एक दूसरे की आप इस अंदाजा लगाएं कि कुरान का
جو بیان ہے وہ اس حد تک ہے کہ سوچا ہی نہیں جا سکتا کہ غیر محرم مرد اور غیر محرم عورت ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کریں گے. یہاں عموماً مسلمان مرد اور مسلمان عورت کا آپس میں یعنی مرد اور عورت آپس میں ایک دوسرے کا مذاق نہ کریں. کس حوالے سے مذاق نہ کہ ایک ان سے بہتر ہو, ایک کا قد لمبا ہے دوسرے کا چھوٹا ہے تو آپ چھوٹے قد والے کو تضحیک سے نہ دیکھیں. ایک کا رنگ گورا ہے دوسرے کا رنگ کالا ہے تو آپ کالے رنگ والے کو تضحیک سے نہ دیکھیں. کسی کی آنکھ نہیں ہے کسی کا کان نہیں ہے, کوئی اپائج ہے کوئی معذور ہے تو اس کے ساتھ مذاق نہ کرنا. قرآن کی آیت بتا رہی ہے کہ آپ بڑے عذاب میں چلے جاؤ گے. آگے اللہ فرماتا ہے اور نہ اپنوں کو عیب لگاؤ اور نہ ایک دوسرے کو برے القابات سے پکارو, یعنی کسی کو کسی عیب سے بھی نہیں یاد کرو اور برے القابات سے بھی نہیں یاد کرو, بلکہ اسلام کہتا ہے کہ اچھے ناموں سے یاد کیا جائے. یہ سب فسق کی باتیں ہیں, یعنی ایک دوسرے کے ساتھ گھٹیا مذاق کرنا, برے القابات سے پکارنا, عیب کو ظاہر کرنا, یہ فسق کی باتیں ہیں. اور ایمان کے بعد تو فسق کا نام بھی بہت برا ہے قرآن کہتا ہے. اور جو اس تنبیہ کے بعد بھی توبہ نہ کریں وہ اپنی جانوں پر ظلم ڈال رہے ہیں. یعنی قرآن کی آیت بتا رہی ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ ناجائز مذاق کرتے ہیں, جو عیب ظاہر کرتے ہیں, جو فسق کی باتیں کرتے ہیں, وہ اپنی جانوں پہ ظلم ڈال رہے ہیں. آگے اللہ نے 6 گناہوں سے بچنے کی تلقین کی ہے اس سورت کے آخر میں, جو ہمارے سماجیات کے تمام مسائل کو حل کر کے رکھ دیتے ہیں. فرمایا کہ مذاق اڑانا, نام بگاڑنا, عیب لگانا, بدگمانی کرنا, تجسس کرنا, غیبت کرنا, ان گناہوں کی شدت سے مذمت کی گئی. اور ارشاد فرمایا کہ انسان میں جو قبیلے اور قومیں بنائے گئے ہیں یہ صرف اور صرف تمہارے تعارف کے لیے بنائے گئے ہیں کہ تم کس کے بیٹے ہو, تمہاری نسل کیا ہے, تمہارا بلڈ ریلیشن کیا ہے. اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. فضیلت کا جو اصل سبب ہے وہ تقوی ہے. اسی لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ تمہیں اگر کوئی ناک کٹا حبشی بھی شریعت مصطفیٰ یعنی قرآن و سنت پہ چلائے تو تم اس کی پیروی کرنا. آگے اللہ فرماتا ہے جو پرہیزگار ہے وہ اللہ کے نزدیک اکرام والا ہے. یعنی اللہ کے نزدیک تمہاری لسانیات, تمہاری قومیں, تمہارے قبیلے, تمہارا رنگ, یہ چیزیں اہمیت کی حامل نہیں ہیں. اللہ کے نزدیک اکرام, عزت تقوی والوں کی ہے. اسی لیے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حبشہ کے غلام بلال کو کعبے کی چھت پہ کھڑا کر کے ساری دنیا کو بتا دیا تھا کہ اگر مصطفیٰ کی شریعت پہ چلنے والا, مصطفیٰ کے عشق میں ڈوب کر آزان دینے والا حبشہ کا بلال کالے رنگ کا بھی ہو تو اللہ اس کو اتنا اکرام دیتا ہے کہ کعبے کی چھت کا مستحق ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد یہ سورت اختتام پذیر ہونے کے بعد سورہ کاف شروع ہوتی ہے جس میں تخلیق ارض کا ذکر کیا گیا کہ اللہ نے زمین و آسمان کو 6 دنوں میں بنایا. اور 6 دنوں میں بناتے ہوئے اللہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی تھکاوٹ نہیں ہوئی. کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایک دن میں کیوں نہیں بنایا, یہ اللہ کی حکمتیں ہیں. اللہ فرما رہا ہے اس امر کا بھی ذکر ہے کہ جہنم میں جب جہنمی ڈالے جائیں گے تو جہنم کہے گی کہ میرے اندر اور لوگوں کو ڈالا جائے. اللہ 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 معاف فرمائے ہم سب کو کہ جہنم صدائیں دے گی کہ اور دو میں بھری جاؤں. جہنم سے بچ کر جنت میں داخل ہو جانے والے خوش نصیب ہوں گے جنہوں نے تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کیا. دعا کرو کہ اللہ ہمیں دوزخ سے محفوظ فرمائے, دوزخ کی ہولناکیوں سے, دوزخ کے قریب بھی نہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی لے جائے. دعائیں کریں میرے لیے بھی, اپنے لیے بھی, اس امت مسلمہ کے لیے بھی, انسانیت کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ سب انسانوں کو دوزخ سے نجات عطا فرمائے. آگے اللہ فرماتا ہے یہ سورت انسان کو خدا کی حضوری کا احساس بھی دلاتی ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ انسان کی شہرک سے بھی قریب ہے. یہ ورید ہے حول الورید یعنی شہرک سے بھی قریب ہے. اور انسانی ذہن میں پیدا ہونے والے جو احساسات ہیں کہ 2 فرشتے موجود ہیں جو سب کچھ لکھ رہے ہیں اور قیامت کے دن وہ سب کچھ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا. یعنی اللہ کہتا ہے کہ میں تو تمہاری شہرک سے بھی قریب ہوں, فرشتوں کو یہاں بٹھایا ہوا ہے, وہ اعمال لکھ رہے ہیں, تمہاری کتابیں لکھی جا رہی ہیں. یہ قیامت کے دن کتابیں دیکھ کے فیصلہ ہوگا کہ کس کے دفتر اچھائیوں والے اچھے تھے اور کس کے برائیوں والے تھے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری برائیوں پہ اچھائیوں کا پردہ ڈال دے. اسی لیے تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ
बार बार ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा अस्तुरनी बिसत्रिकल जमील, ए अल्लाह मेरी बुराइयों पे अच्छाइयों का पर्दा डाल दे। सिलसिला लिया नक्शबंदिया के सूफिया खत्म ख्वाजगान जो सुबह और शाम पढ़ते हैं, उसमें इस वर्द को लाजमी पढ़ते हैं, और हर मुसलमान को मैं समझता हूँ कि ये दुआ पढ़नी चाहिए कि अल्लाहुम्मा अस्तुरनी बिसत्रिकल जमील, ए अल्लाह हमारी बुराइयों पे अच्छाइयों का पर्दा डाल दे। आगे अल्लाह फरमाता है कि आप कुरान मजीद के जरिए इन लोगों को नसीहत दें, नसीहत करें जिनके दिलों में खौफ है, क्योंकि कुरान खशियत वाले लोग समझ सकते हैं। ये कुरैश मक्का, ये कुफार मक्का यहाँ ना समझ सके। नजाशी के दरबार में हजरत जाफर बिन तैयार रजी अल्लाह ताला अन्हु जब सूरह मरियम पढ़ते हैं तो उसका दिल डूब जाता है, वो और उसके दरबारी रो पड़ते हैं। मालूम ये हुआ कि जिनके दिल खौफ वाले होते हैं वो हक के तालिब होते हैं। ये जो मुतकब्बर लोग होते हैं, जो घमंड वाले होते हैं, ये हक से दूर हो जाते हैं। सूरह काफ के इख्तिताम के बाद सूरह ज़ारियात शुरू होती है। इसमें अल्लाह पाक ने बहुत सी कसमें उठाई हैं, और कसमें उठाने के बाद अल्लाह फरमा रहा है कि क़यामत जरूर आएगी। ये जो क़यामत के मुनकर हैं, जो मालिक यौमुद्दीन के इनकार करते हैं, अल्लाह कसमें खा कर कह रहा है कि क़यामत आके रहेगी। और आगे मोमिनीन का एक वस्फ बयान किया जा रहा है कि वो रातों को जागते हैं। मोमन जो होते हैं वो रातों को जागते हैं, पिछली पैर को जागते हैं, इशा के वक्त जागते हैं, सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार करते हैं। और एक अहम नुक्ता आखिरी सूरह में जो इस पारा के आखिर में अल्लाह फरमा रहा है, एक तो रातों को जागने वाले मोमिनों के फजाइल बयान हो रहे हैं, और आगे अल्लाह फरमाता है कि इंसान के रिज़्क़ का फैसला आसमानों पे होता है। यह अल्लाह की तकसीम है कि किसको कितना रिस्क देना है, इसलिए उसकी अता पे राजी हो जाएं, और वो अल्लाह खैरुर राज़िकीन है, वो बेहतर रिज़्क़ देने वाला है। दुआ करें कि अल्लाह में दीनी और दुनियावी, ज़ाहिरी और बातनी, मादी और रूहानी हर लिहाज से अच्छा रिज़्क़ अता फरमाए। ये पारा यहाँ पे इख्तिताम पजीर होता है। कल इंशाअल्लाह 27वें पारे के साथ आपके हाज़िर खिदमत होंगे। इस गुफ्तगू के दौरान अगर कोई गलती कोताही हो गई तो अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह में माफ़ फरमाए। जो खैर के कलमात हुए, जो अच्छी बातें हुई, इसको आगे फैलाइए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।